السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز، میں ہوں حفصہ منہا. سب سے پہلے ہیڈ لائنز. پاکستان تحریک انصاف نے پاناما لیک سے متعلق کیس میں شریف فیملی کے خلاف دستاویزات سپریم کورٹ میں جمع کروا دی. لاہور ہائی کورٹ نے ایفی ڈرین کوٹا کیس میں سابق وزیراعظم کے بیٹے علی موسیٰ گیلانی کا نام ای سی ایل سے خارج کرنے کا حکم دے دیا. اسلام آباد کے علاقے ترنول اور سنگ جانی ٹول پلازا کے گرد و نواح میں سرچ آپریشن، پانچ افغانیوں سمیت 137 مشتبہ افراد گرفتار. ہری پور میں کار اور ٹرک کے درمیان تصادم کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق، 2 زخمی.